بسم اللہ الرحمن الرحیم ویورز السلام علیکم میں ہوں فیض الرحمن اور چینل ہے ٹریولز آف خیبر تو ویورز سب سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارا چینل لائک اور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا اور ویڈیو پہ کمنٹ ضرور دیجیے گا تو ویورز آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو دکھا رہے ہیں پشاور کے گاؤں پلوسی کا نظارہ آپ کو ابھی دکھائیں گے اور اپنے یہ دیہاتی زندگی اور دیہات کے خوبصورت مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو آخر تک دیکھیے اور یہ ویڈیو جو ہے یہ انجوائے کیجیے